أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. الذين كفروا وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا, وصدوا اور روکا, ان سبیل اللہ اللہ کے راستے سے, ادلہ ضائع کر دیے یعنی اللہ نے, اعمالہم ان کے اعمال. والذین آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. والذين آمنوا اور وہ لوگ جو ایمان لائے, وعملوا الصالحات اور انہوں نے اچھے عمل کیے, وآمنوا اور وہ ایمان لائے, بما نزل على محمد جو نازل کیا گیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر, وہو الحق اور وہ حق ہے, من ربهم ان کے رب کی طرف سے, کفر اس نے دور کر دی, انہم ان سے, سیئاتہم ان کی برائیاں, واصلح اور درست کر دیا, بالہم ان کا حال. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم. كذلك يضرب الله للناس أمثالهم. كذلك يضرب الله للناس أمثالهم. ذلك يه بأن الذين بوجہ اس کے کہ بے شک وہ لوگ, کفرو جنہوں نے کفر کیا, اتبعو انہوں نے پیروی کی, الباطل باطل کی, وان الذین آمنو اور بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے, اتبعو الحق انہوں نے پیروی کی حق کی, من ربهم اپنے رب کی طرف سے, کذالک اسی طرح, یضرب اللہ بیان کرتا ہے اللہ, للناس لوگوں کے لیے, امثالہم ان کی مثالیں, ان کے حالات. اذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى اذا اثخنتموهم فشدوا الوثاق. فاذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى اذا اثخنتموهم فشدوا الوثاق
فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم فإذا لقيتم پھر جب ملاقات کرو تم الذين كفروا ان لوگوں سے جنہوں نے کفر کیا فضرب الرقاب تو مارنا ہے گردنوں کا حتی یہاں تک کہ اذا جب اسخنتموہم خوب سختی کر لو تم ان سے فشدو تو پکا کرو الوساق بندھن کو فاما پھر خواہ منن احسان کرو بعد اس کے بعد و اما اور خواہ فدا ان فدیا لو حتی یہاں تک کہ تدع الحرب ڈال دے جنگ رکھ دے جنگ اوزارہا اپنے اوزار ہتھیار ذالکا یہ بات ولو یشاء اللہ اور اگر چاہتا اللہ لانتصر منہم البتہ بدلہ لے لیتا ان سے ولیکن لیکن لیبلوا تاکہ آزمائے بعدکم ببعض تم میں سے بعض کو ساتھ بعض کے والذین قتلوا فی سبیل اللہ اور وہ لوگ جو مارے گئے اللہ کے راستے میں فلن یضل تو ہرگز نہ ضائع کرے گا اعمالهم ان کے اعمال کو يهديهم ويصلح بالهم سيهديهم ويصلح بالهم سيهديهم ان قریب وہ رہنمائی کرے گا ان کی ويصلح اور اصلاح کر دے گا بالهم ان کے حال کی وَيُدْخِلُهُمُ الْجَنَّةَ عَرَّفَهَا لَهُمْ وَيُدْخِلُهُمُ الْجَنَّةَ عَرَّفَهَا لَهُمْ وَيُدْخِلُهُمُ الْجَنَّةَ اور داخل کرے گا ان کو جنت میں عَرَّفَهَا تعریف کر دی اس کی لَهُمْ ان کے لیے يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم یا ایہا الذین آمنو اے ایمان والو
ان اگر تنصر اللہ تم مدد کرو گے اللہ کی ینصرکم وہ مدد کرے گا تمہاری ویثبت اور جمع دے گا اقدامکم تمہارے قدموں کو والذین کفروا فتعس لهم واضل اعمالهم والذین کفروا فتعس لهم واضل اعمالهم والذین کفروا اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا فتعس لهم پس تباہی ہے ان کے لیے وأضل اور اس نے بھٹکا دیا اعمالهم ان کے اعمال کو ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم ذالکا یہ بات بِأَنَّهُمْ بوجہ اس کے بے شک انہوں نے کریہو ناپسند کیا ما جو انزل اللہ نازل فرمایا اللہ نے فأحبط تو اس نے ضائع کر دیے اعمالهم ان کے اعمال افلم يسيروا في الارض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم افلم يسيروا في الارض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها وللكافرين أمثالها أفلم يسيروا کیا پھر نہیں وہ چلے پھرے في الأرض زمین میں فينظروا تو وہ دیکھتے كيف كان کس طرح ہوا عاقبۃ انجام الذين ان لوگوں کا من قبلهم جو ان سے پہلے تھے دمر اللہ ہلاکت ڈالی اللہ نے عليهم ان پر وللكافرين امثالها اور کافروں کے لیے اس کی مثالیں ہیں ذلك بان الله مولى الذين امنوا وان الكافرين لا مولى لهم ذلك بان الله مولى الذين امنوا وأن الكافرين لا مولى لهم ذلك یہ بأن الله بے شک اللہ تعالی مولا سرپرست ہے الذين آمنوا ان لوگوں کا جو ایمان لائے وَأَنَّ الْكَافِرِينَ اور بے شک کافر لوگ لا مولا لهم نہیں کوئی مددگار ان کے لیے إِنَّ اللَّهَ يُدْخِلُ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارِ إِنَّ اللَّهَ يُدْخِلُ الَّذِينَ
الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم إن الله بشك الله تعالى يدخل الذين داخل کرے گا ان لوگوں کو آمنو جو ایمان لائے وَعَمِلُ الصَّالِحَاتِ اور انہوں نے اچھے عمل کیے جناتن باغوں میں تجری بہتی ہیں من تحتها الانہار ان کے نیچے سے نہریں والذین کفروا اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا یتمتعون وہ مزے لوٹ رہے ہیں فائدے اٹھا رہے ہیں ویأکلون اور کھا رہے ہیں کما جیسا کہ تأکل الانعام کھاتے ہیں جانور مویشی والنار اور آگ مسوى لهم ٹھکانہ ہے ان کا وَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ هِيَ أَشَدُّ قُوَّةً مِّن قَرْيَتِكَ الَّتِي أَخْرَجَتْكَ أَهْلَكْنَاهُمْ فَلَا نَاصِرَ لَهُمْ وَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ هِيَ أَشَدُّ قُوَّةً مِّن قَرْيَتِكَ الَّتِي أَخْرَجَتْكَ أَهْلَكْنَاهُمْ فَلَا نَاصِرَ لَهُمْ وَكَأَيِّن اور کتنے ہی من قریتن بستیوں میں سے ہیا وہ اشد زیادہ شدید تھی قوتن قوت میں من قریت کا تیری بستی سے التی وہ جس نے اخرجت کا نکال دیا آپ کو اہلکناہم ہلاک کیا ہم نے ان کو فلا ناصر لہم پس نہیں کوئی مدد کرنے والا ان کے لیے أَفَمَنْ كَانَ عَلَى بَيِّنَةٍ مِّنْ رَبِّهِ كَمَنْ زُيِّنَ لَهُ سُوءُ عَمَلِهِ وَاتَّبَعُوا أَهْوَاءَهُمْ أَفَمَنْ كَانَ عَلَى بَيِّنَةٍ مِّنْ رَبِّهِ كَمَنْ زُيِّنَ لَهُ سُوءُ عَمَلِهِ وَاتَّبَعُوا أَهْوَاءَهُمْ افمن کیا بھلا جو کانا ہو علی بینتن اوپر ایک واضح نشانی کے من ربی ہی اپنے رب کی طرف سے کمن مانند اس شخص کے ہو سکتا ہے جو زین لہو خوبصورت بنائے گئے اس کے لیے سوء عملہ اس کے برے اعمال واتبعوا اور انہوں نے پیروی کی احواءہم اپنی خواہشات کی
مثل الجنة التي وعد المتقون مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم مثل الجنة مثال اس جنت کی التی وہ جو وہ اذ المتقون وعدہ دیے گئے متقی لوگ فیہا اس میں انہار نہریں ہیں ممائن پانی سے غیر آسن غیر متغیر نہ بدلنے والا و انہار اور نہریں مل لبن دودھ سے لم یتغیر نہیں تبدیل ہوا طعمہ اس کا مزہ و انہار اور نہریں من خمر شراب کی لذت لذت للشاربین پینے والوں کے لیے وانہار اور نہریں من عسل مصفی صاف شہد کی ولہم اور ان کے لیے فیہا اس میں من کل الثمرات ہر قسم کے پھلوں میں سے ہوں گے ومغفرتن اور بخشش من ربہم ان کے رب کی طرف سے کمن ہوا مانند اس شخص کے ہو سکتا ہے جو خالد ہمیشہ رہنے والا ہے فی النار آگ میں وسقو اور وہ پلائے جائیں گے ماء پانی حمیما کھولتا ہوا فقطع تو وہ کاٹ دے گا امعاءهم ان کی آنتوں کو ومنهم من يستمع اليك حتى اذا خرجوا من عندك قالوا للذين اوتوا العلم ماذا قال آنفا ومنهم من يستمع اليك حتى اذا خرجوا من عندك قالوا للذين اوتوا العلم ماذا قال آنفا
أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم ومنهم اور ان میں سے من يستمع جو غور سے سنتا ہے الیکا آپ کو حتی یہاں تک کہ اذا خرجوا جب وہ نکلتے ہیں من اندکا آپ کے پاس سے قالو کہتے ہیں للذین ان لوگوں سے اوت العلم جو دیے گئے علم ماذا قالا کیا کچھ اس نے کہا آنفا ابھی اولئک الذین یہی وہ لوگ ہیں طبع اللہ مہر لگا دی اللہ نے على قلوبهم ان کے دلوں پر واتبعوا اور انہوں نے پیروی کی اہواءہم اپنی خواہشات کی الذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم والذين اور وہ لوگ اہتدوا جنہوں نے ہدایت پائی زادہم اس نے زیادہ دی ان کو ہدن ہدایت وآتاہم اور اس نے دیا ان کو تقواہم ان کا تقویٰ فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم فَهَلْ تو نہیں ينظرون وہ دیکھ رہے یا انتظار کر رہے إلا الساعة مگر قیامت کا أن کہ تأتيهم وہ آ جائے ان کے پاس بغتتن اچانک فقد جاء تو تحقیق آ چکی اشراطها اس کی علامات فأنا لهم تو کہاں سے ہے ان کے لیے اذا جاءتهم جب وہ آ جائے گی ان کے پاس ذکراهم ان کی نصیحت أعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات أعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم والله يعلم متقلبكم ومثواكم فاعلم تو جان لو انه بشك وہ لا اله الا الله نہیں کوئی الہ مگر اللہ واستغفر اور بخشش مانگیے لذنبك اپنے قصور کے لیے وللمؤمنین اور مومنوں کے لیے
والمؤمنات اور مومن عورتوں کے لیے. واللہ یعلم اور اللہ جانتا ہے. متقلبکم تمہارے پھرنے کی جگہ کو. ومسواکم اور تمہارے رہنے کی جگہ کو. ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم فأولى لهم. ويقول الذين آمنوا اور کہہ رہے تھے وہ لوگ جو ایمان لائے لولا کیوں نہیں نزلت اتاری گئی سورتن کوئی سورت فإذا پھر جب انزلت اتاری گئی سورتن محکمتن ایک محکم سورت وذکر اور ذکر کیا گیا فیہا اس میں القتال جنگ کا رأیت الذین تم نے دیکھا ان لوگوں کو فی قلوبہم مرض جن کے دلوں میں بیماری تھی ينظرون إليك وہ دیکھ رہے تھے آپ کی طرف نظر دیکھنا المغشی بے ہوشی تاری ہو علیہ اس پر من الموت موت کی وجہ سے فأولا تو کم بختی ہے لهم ان کے لیے طاعة وقول معروف طاعة وقول معروف فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم طاعة اطاعت وقول معروف اور اچھی بات بھلی بات فإذا عزم الامر پھر جب مقرر ہوا فیصلہ حکم فلو پھر اگر صدقو وہ سچ کہیں اللہ اللہ تعالی سے لکانا البتہ ہوتا خیر اللہم بہتر ان کے لیے فَهَلْ عَسَيْتُمْ إِن تَوَلَّيْتُمْ أَن تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ وَتُقَطِّعُوا أَرْحَامَكُمْ فَهَلْ عَسَيْتُمْ إِن تَوَلَّيْتُمْ أَن تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ وَتُقَطِّعُوا أَرْحَامَكُمْ فَهَلْ تو کیا عَسَيْتُمْ امید ہے تم سے ان اگر تولیتم والی ہو تم ان تفسدو فی الارض کہ نہ تم فساد کرو گے زمین میں وَتُقَتِّعُوا
اور نہ تم کاٹو گے، ارحامکم اپنے رشتوں کو، اولئک الذین لعنہم اللہ فأصمہم وأعمى أبصارهم، أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. أولئك الذين، یہی وہ لوگ ہیں، لعنهم الله، لعنت کی ان پر اللہ نے، فأصمهم، پھر بہرا کر دیا ان کو، وَأَعْمَى أَبْصَارَهُمْ، اور اندھا کر دیا ان کی آنکھوں کو. أَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ أَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ أَمْ عَلَى قُلُوبٍ أَقْفَالُهَا أَمْ عَلَى قُلُوبٍ أَقْفَالُهَا. أَفَلَا، کیا بھلا نہیں، يَتَدَبَّرُونَ، وہ تدبر کرتے، غور و فکر کرتے، القرآن، قرآن میں، ام یا، علی قلوب، دلوں پر، اقفالها، تالے ان کے. ان الذين ارتدوا على ادبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم واملى لهم. ان الذين ارتدوا على ادبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم واملى لهم. ان الذين، بے شک وہ لوگ، ارتدوا، جو پھر گئے، على ادبارهم، اپنی پیٹھوں پر، من بعد ما، بعد اس کے جو، تبين لهم الهدى، واضح ہو گئی ان کے لیے ہدایت، الشیطان، شیطان نے، سول لهم، آسان کر دیا ان کے لیے، واملا لهم، اور امیدیں دلائیں ان کو، یا ڈھیل دلائی ان کو. ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر. ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر. والله يعلم إسرارهم. والله يعلم إسرارهم. ذلك یہ بأنهم، بوجہ اس کے کہ وہ، قالوا، کہتے ہیں، للذین، ان لوگوں کے لیے، کرہو، جنہوں نے ناپسند کیا، ما نزل اللہ، اس چیز کو جو نازل کی اللہ نے، سنطیعکم، انقریب ہم اطاعت کریں گے تمہاری، فی بعض الامر، بعض معاملات میں، والله، اور اللہ، یعلم، جانتا ہے، اسرارهم، ان کے راز، ان کی نیتیں. وكيف اذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وادبارهم. فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم. فكيف، تو کس طرح، إذا توفتهم، جب فوت کریں گے ان کو، الملائكة، فرشتے،
یدربون ماریں گے، وجوہہم ان کے چہروں کو، وادبارہم اور ان کی پیٹھوں کو۔ ذلك بأنهم اتبعوا ما أسقط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم ذلك بأنهم اتبعوا ما أسقط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم ذلك یہ بأنهم بوجہ اس کے کہ بے شک انہوں نے اتبعو پیروی کی ما اسخطا جس نے غصہ دلایا اللہ اللہ کو وکرہو اور انہوں نے ناپسند کیا رضوانہو اس کی رضا کو فأحبط تو اس نے ضائع کر دیا اعمالهم ان کے اعمال کو۔ ام حسب الذين في قلوبهم مرض ان لن يخرج الله اضغانهم ام حسب الذين في قلوبهم مرض ان لن يخرج الله اضغانهم ام حسب الذين یا سمجھتے ہیں وہ لوگ فی قلوبهم مرض جن کے دلوں میں کوئی بیماری ہے ان کہ لن ہرگز نہیں یخرج اللہ نکالے گا اللہ ازغانہم ان کے کینے حسد بغض ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم والله يعلم أعمالكم ولو نشاء اور اگر ہم چاہیں لأريناكهم البتہ دکھا دیں ہم تجھ کو انہیں فلعرفتهم پھر البتہ پہچان لو تم ان کو بسیماهم ان کے چہروں سے ولتعرفنهم اور البتہ تم ضرور پہچان لوگے انہیں فی لحن القول کلام کے اسلوب میں لحن اسلوب طرز واللہ اور اللہ یعلم جانتا ہے اعمالکم تمہارے اعمال کو ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم ولنبلونكم اور البتہ ہم ضرور آزمائیں گے تم کو حتی یہاں تک کہ نعلم المجاہدین ہم جان لیں مجاہدوں کو منکم تم میں سے والصابرین اور صبر کرنے والوں کو ونبلوا اور ہم آزمائیں اخبارکم تمہاری خبروں کو ان الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول ان
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم ان الذين كفروا بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا وصدوا عن سبیل اللہ اور انہوں نے اللہ کے راستے سے روکا وشاقوا الرسول اور انہوں نے مخالفت کی رسول کی صلی اللہ علیہ وسلم من بعد ما تبین اس کے بعد کہ واضح ہو گیا لہم ان کے لیے الہدا حق ہدایت یا اس کے بعد کہ واضح ہو چکی ان کے لیے راہ راست لن یضر اللہ شیئا ہرگز نہیں نقصان پہنچا سکتے اللہ کو کچھ بھی وسیحبطو اور انقریب وہ ضائع کرے گا اعمالہم ان کے اعمال یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم يا أيها الذين آمنوا اے لوگو جو ایمان لائے ہو اطیعوا الله وأطيعوا الرسول اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو رسول کی ولا تبطلوا اور نہ تم ضائع کرو اعمالکم اپنے اعمال کو ان الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم ان الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم ان الذين كفروا بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا وصدوا عن سبیل اللہ اور انہوں نے روکا اللہ کے راستے سے ثم ماتوا پھر وہ مر گئے وہم کفار حالانکہ وہ کافر ہیں فلن یغفر اللہ لہم تو ہرگز نہیں معاف کرے گا اللہ ان کو فلا تهنوا وتدعوا الى السلم وانتم الاعلون والله معكم فلا تهنوا وتدعوا الى السلم وانتم الاعلون والله معكم ولن يتركم اعمالكم فلا تهنوا پس نہ تم سستی کرو وتدعو اور نہ تم بلاؤ الى السلم طرف صلح کے وانتم الاعلون اور تم ہی غالب رہنے والے ہو واللہ معکم اور اللہ تمہارے ساتھ ہے ولن یترکم اور ہرگز کمی نہ کرے گا اعمالکم تمہارے اعمال میں یا ہرگز کم نہ کرے گا تمہارے اعمال
إنما الحياة الدنيا لعب ولهو إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم إنما بشق الحياة الدنيا دنیا کی زندگی لعب کھیل ہے ولہو اور تماشا ہے وَإِن اور اگر تؤمنو تم ایمان لے آؤ وتتقو اور تقوی اختیار کرو یؤتکم وہ دے گا تم کو اجورکم اجر تمہارے ولا اور نہ یسألکم طلب کرے گا تم سے اموالکم مال تمہارے إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم إن أگر يسألكموها وہ تم سے مانگ لے ان کو فَيُحْفِكُمْ پھر تم سے چمٹ جائے تبخلو تم بخل کرو گے وَيُخْرِجْ اور نکالے گا اَزْغَانَكُمْ تمہارے بغض عداوتیں هَا أَنْتُمْ هَا أُولَاءِ تُدْعَوْنَ لِتُمْ فَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَمِنْكُمْ مَنْ يَبْخَلُ هَا أَنْتُمْ هَؤُلَاءِ تُدْعَوْنَ لِتُنْفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَمِنْكُمْ مَنْ يَبْخَلُ وَمَنْ يَبْخَلْ فَإِنَّمَا يَبْخَلُ عَنْ نَفْسِهِ ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم ها أنتم يتم هو هؤلاء ولو تدعونا تمہیں پکارا جاتا ہے لتنفقو کہ تم خرچ کرو فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں فمنکم تو تم میں سے من یبخلو کوئی ایسا ہے جو بخل کرتا ہے ومن یبخل اور جو بخل کرتا ہے فَإِنَّمَا تو بے شک يَبْخَلُ وہ بخل کرتا ہے عَنْ نَفْسِهِ اپنے آپ سے وَاللَّهُ الْغَنِيُّ اور اللہ بے نیاز ہے وَأَنْتُمُ الْفُقَرَاءُ اور تم محتاج ہو وَإِن تَتَوَلَّوْا اور اگر تم منہ موڑو گے یستبدل
وہ بدل دے گا. قوماً ایک قوم کو, غیرکم تمہارے سوا, ثم پھر, لا یکونو نہ ہوگے وہ, امثالکم تم جیسے,